مشغول بذكر الله على بذكر الله تطمئن القلوب. وقال الله تبارك وتعالى وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزل به آخرين. يا إلهي جب تک میرے بدن میں جان رہے میری یہ تمنا ہے کہ میرے رب پہ تیرا قرآن رہے. سامعین محترم واجب الاحترام بزرگوں بھائیو عزیز قابل قدر نوجوان ساتھیو اسٹیج سے تشریف فرما معزز علماء کرام سبیل الاحتشام خان خور ضیاء رحیم یار خان دے مختلف علاقے بلکہ پورے پنجاب کے مختلف علاقوں سے تشریف لانے والے معزز مہمانوں اللہ تعالیٰ دی بارگاہ جلیلہ اندر دعا ہے مولا کریم سبھی حاضری میں قبول فرما کے سارے واسطے ذریعہ نجات بنائے. سردی کے باوجود محبت لال عقیدت لال تشریف فرماؤ. میں دعا کرنا اللہ اس حاضری کی برکت لال زندگی اندر اللہ مکہ مدینے کی حاضری نصیب فرمائے. قیامت والے دن نبی پاک دے حوض کوثر تے کٹھیا فرمائے. جنت الفردوس اندر اللہ کٹھیا فرمائے. نبی پاک دے خوشبو دار ہتھاں چ اللہ جامع کوثر نصیب فرمائے. حضرت علامہ قاری عبدالوکیل صدیقی رحمت اللہ تعالی علیہ اور انہوں نے پرانے ساتھی اور آج عامر صاحب کے ساتھی اللہ پاک سب نے عصمت برکت عزت عطا فرمائے. اور جتنے بھی جامعہ دے اساتذہ طلباء اللہ تعالی سب نے دنیا اور آخرت دی برکت عطا فرمائے. خان پر دیئے سلانہ کانفرنس اللہ پاک کے فضل کرم نال اپنے اختتام میں روا دوائے میرے کو قدم القاری احمد حسن صادق صاحب نے جو اپنے بیان کے آخر کے آیت پڑھی میں اٹھے ہی ادے بات شروع کرنا ہے. یاد رکھنا ہے انسان اللہ تعالیٰ نے دو چیزوں کا بنایا ہے. انسان دو چیزوں کا مرکب ہے. ایک ہے جسم اور ایک ہے روح. ایک جسم ایک جسے جو ہے جو بولو ایک جسم ایک روح. انسان دو چیزوں کا بڑے ہیں امیر یا فریب دو چیزوں میں ایک جسم اور ایک روح. حضرات جسم اللہ نے مٹی سے بنایا ہے امیر بھی مٹی کا بڑے بولو فریب بھی مٹی کا بڑے شہر بھی مٹی سے بنائے دیہاتی بھی مٹی سے بنائے. حضرات جو اللہ نے انسان کا وجود مٹی سے بنایا جسم مٹی سے بنایا پھر جسم کی ضروریات بھی اللہ نے مٹی سے پیدا کی خوراک کی ضرورت پڑی اناج مٹی سے پانی کی ضرورت پڑی بولے پانی
مِتھی شو لباس دی ضرورت ہوئی لباس نو مِتھی شو او دی نسل و نما واسطے پھل فروٹ دی ضرورت ہوئی فروٹ مِتھی شو حضرات جسم دی ضروریات اللہ نے مِتھی شو پیدا کیتی ہے روح مِتھی شو نہیں بنائی روح کتھوں آئی سارے بولو روح آسمان تو آئی جب روح آسمان تو آئی تو روح دی خدا بھی آسمان تو آئی بولو روح دی خدا بھی آسمان تو آئی یاد رکھنے موسیقی روح دی خدا نہیں تملے سرنیا روح دی خدا نہیں حضرات گانے بجانے روح دی خدا نہیں تیرے رہے روح دی خدا اللہ دا قرآن ذکر رحمان سارے بولو روح دی خدا کی اللہ دا قرآن ذکر رحمان پائی کے مال کے کائنات نے اپنے پیارے قرآن میرے لائے فرمایا الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ایمان والے نے جنہ دے دل اندر ایمان دا نور اللہ ملالا اللہ دی ذات ایمان والے رسول صاحب دی رسالت ایمان رکھن والے قبر قیامت ایمان رکھن والے آسمانی کتابت ایمان والے جڑے سرنے ملے اللہ اکبر کبیر آئے اپنے دل اندر دی تسکین واسطے اللہ دا ذکر کر دے نے اپنے دل اندر سکون واسطے اللہ دا ذکر کر دے نے اللہ ملالا اور مال اللہ کا اپنے فرمایا اے مسیحی روح دی وجہ سمجھنے والے گانے بجانے روح دی وجہ سمجھنے والے اللہ ذکر اللہ اللہ ذکر اللہ تطمئن القلوب خبردار خبردار بلا نسخور اللہ دے ذکر نال مل لائے اطمینان اللہ دے ذکر نال مل لائے اللہ اللہ نماز بھی اللہ دے ذکر بلے قرآن بھی اللہ دے قرآن بھی اللہ دا ذکر دے ذکر اللہ دا بڑا دیرا اللہ پھر کہو مڑ چاکھو ذکر اللہ دا بڑا دیرا اللہ ذکر اللہ دا بڑا دیرا اللہ تکے دیرا روح جوڑ دیالا ذکر اللہ دا بڑا دیرا اللہ زخمی دیرا روح جوڑ دیالا ویچی قبر دے بڑا اندھیرا ویچی قبر دے بڑا اندھیرا ساتھی اوٹھے تیمی تیرا ساتھی اوٹھے تیمی تیرا اللہ لالا تو قبر دا ساتھی بول بلیا اللہ اللہ بول قبر دا ساتھی رشتہ دارا نہیں بلیا قبر دا ساتھی سورے سالے نہیں بلیا قبر دا ساتھی سکنے سے یارا نہیں بلیا قبر دا ساتھی بولیے دے سکنے نہیں بلیا قبر دا ساتھی سرے کفرہ نہیں بلیا اللہ اللہ قبر دا ساتھی بلے گا قرآن نے قبل بلے گا یا دا قرآن بلے گا اللہ قرآن پڑھیا کر اللہ تری قبر روشن کر دے گا قرآن پڑھیا کر اللہ حشر دے معاملے آسان کر دے گا اللہ پاک دے قرآن نے پیار پالے اللہ دے قرآن نے زندگی زور لے اللہ اللہ اور مسلمان نے پڑھ دے فرما ادرا جنہوں اللہ نے اہل ایمان دیا خونیاں بیان کی تیا اہل ایمان دے اوصاف بیان کی تے دونے دیا نشانیاں نسیت رجل اللہ پاک
پاک دے مومنا دے اوصاف بیان فرمائے محاسن بیان فرمائے مومنا دی خوبی بیان فرمائے اللہ کلا اللہ سنو قران نو پارا سورہ الانفال خالق کبریا نے فرمایا ان ما یؤمنون الذین اذا ذکر الله إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا اللہ دا ذکر آئے تو آنے دے بار جانے مومن دے بشانی ہے مومن دے خوبی ہے مومن دا وصف ہے اللہ پاک دا قرآن سر کے ایمان بڑھ جانے اللہ پاک دا قرآن سر کے ایمان زیادہ ہو جانے اللہ پاک دا قرآن سر کے مومن دے سکور مل جائے سرور مل جائے کی سن کے بولو بولو مومن گانے نہیں سننا مومن وفیقیہ نہیں سننا مومن گانے آتے تبلے سرگیوں کے سکون نہیں ملنا ان گانے بجانے کے سرور نہیں ملنا مومن سکون ملنا تیری آگے قرآن نال سرور ملنا تیری آگے اللہ دے قرآن نال اللہ اللہ اور یاد رکھو مومن سردی زبان کے سننے والے اپنی ریت قرآن کر کے اللہ دا قرآن سننے والے یہ قرآن نال رسنا کی کتاب ہے میں تے کیا بابا ہے تے جوان ماشاءاللہ اے بابا نے انشاءاللہ چھتی بابا بڑھنا اے جوان ہی رہے حضرات اگرانی کے جو فلاو ادران اللہ پہ اگر چاہتے ہیں دنیا تمہیں عصت ملے قرآن پڑھو رات بھی قرآن پڑھائے اگر چاہتے ہیں قبر اندر بھی سکون ملے آپ بھی قرآن پڑھو رات بھی قرآن پڑھائے اگر چاہتے ہیں قیامت نبی اللہ سر خرم فرمائے قرآن پڑھو قرآن پڑھو بولو ذرا اولاد نے قرآن پڑھاؤ اللہ اللہ میرے پاک نبی نے فرمایا جی بیٹی قرآن دی حافظہ ہے میرا بیٹا قرآن حافظ اللہ اللہ لوگوں جن نے قرآن یاد کی تھا جن نے قرآن میں پیار پایا میرے پاک نبی نے فرمایا ان کی سوالی دا ہوتا آدم دون در قیامہ حافظ قرآن دے والے دے اللہ نورانی موتی ادا تاج پہرائے گا نورانی موتی ادا ابے تے اممہ دیئے شاہد تے حافظ دیئے اپنی شاہد کی ہوئے کی ہوئے کی ہوئے ان کی سوالی دا حافظ قرآن دے والے دے کی ملے گا تاج ملے گا تاج ملے گا اللہ ایسے موتی جڑے اڑ گئے سوئی احسن من سو عشم سے دنیا دیا چلتا سورج سے بھی زیادہ ہو رہی ہے اللہ اللہ یار حافظ قرآن دے والے دے دے شاہد حافظ کا کی شاہد ہو گا یار پاؤ اللہ دے قرآن محبتا پاؤ اللہ دے قرآن تو نہ قرآن دے کے جاؤ مسلمان قرآن مڑ جاک جن سردی زیادہ لکھی اچھی آکھ سبحان اللہ پہلا لے دے گا انشاءاللہ مسلمان قرآن دے میرے آئے قرآن دے مال آیا بہارا مسلمان قرآن دے میرے آئے قرآن دے مال آیا بہارا اللہ حضرت صدیقی صاحب اس گلشن میں شیام تک آباد رکھ اللہ نے شاداد رکھی میرے مولا اس چشمے میں جاری ساری رکھی اللہ اس چشمے کا فیض پوری دنیا کو پہنچا دے حضرات غلامی تو جو بلاؤ ذرا مسلمان قرآن
قرآن دیوال آیا بہارا کلام خدا نو جنا سی ملایا نبی نال رل کے دل کیا بہارا اللہ اللہ میں قرآن دے ہر ستارے تو صدقے کہہ دیو میں قرآن دے ہر ستارے تو صدقے اور آج اس تو نازل اس پیارے تو صدقے میں قرآن دے ہر ستارے تو صدقے اور آج اس تو نازل اس پیارے تو صدقے قرآن دے ہر دلوں پیار پر جو قرآن دیوار دلو پار پانے جو قرآن دیوار دلو پار پانے اے قرآن دیوے چے منافع ہزار قرآن نال دلو پیار کر لے جانے پیار کر لے آپ بھی پڑھ لے اولاد نے بھی پڑھا لے رمضان چ بھی پڑھ لے رمضان تو بعد بھی کئی ماشاءاللہ رمضان چ پڑھ دے رہے باقی 11 مہینے نہیں نہیں سدا بہار پڑھ لے روز پڑھ لے سارا سال پڑھ لے تے کئی ایڈے نا مراد نے ساری زندگی قرآن کھول کے نہیں ویکھیا جدوں مر جاندے لا بھائی راہداری دے سپارے ساڈے سپارے سپارے راہداری دے خبر بنان لگے او بھائی خبر والیا ایک آڑا بنائی ایتھے عہد نامہ بھی رکھنا ہے تے قرآن بھی رکھنا ہے انو دے کنو دفن کر لگو کہ تکام اٹھا لگے ساری زندگی قرآن بھی پڑھیا ایک کمرے چ پڑھے گا نہ تو کھا کرو اپنے آپ نال پڑھیا کرو پھر سو انشاءاللہ اگوارے آئی ماشاءاللہ رمضان نفول قرآن دا مہینہ سننا بھی ہے پڑھنا بھی نبی پاک پڑھ دے وہ سن تو محبت نال سن دے سنانے انشاءاللہ مدنی صاحب اشارہ کر رہے لقمہ دے رہے میرے سامنے نا ماشاءاللہ حضرات لگو میرے پاک نبی محبت نال قرآن پڑھ دے بھی سن محبت نال قرآن سن دے بھی سن دے بھی سن اللہ اللہ ایک دن آپ نے میری اور تاڑی اممہ عائشہ نے بلایا اپنی اہلیہ نے بلایا عائشہ اممہ جی حاضر خدمت ہوئی ہے تو جو میرے والا آخری گل لے میں حاضر خدمت ہوئی ہے عائشہ لیٹ کے ہوئی ہے تو کدو نہ بلایا کی کر رہی سے اللہ دے معبولی میں قرآن نہیں سن دی سا کی سن دی سا ڈھولے نہ سنیا کرو مالے نہ سنیا کرو قرآن سنیا کرو تیرے ٹریکٹر تو آواز آئے تو قرآن دی آئے تیری گاڑی چو آواز آئے قرآن دی آئے تیری بٹ چو آواز آئے قرآن دی آئے تیرے در چو آواز آئے قرآن دی آئے تیرے ڈرم روم چو آواز آئے قرآن دی آئے اللہ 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 اما جان فرما دی آقا جی نے قرآن تو سن دی سا کہ اتنے پیارا قرآن پڑھنا پڑھنے والا دل کردا سی او پڑھی جائے سنی آپ نے فرمایا شاہ ٹھہر میں پتہ دے کروں کیڑا اتنا پیارا پڑھنے والا قاری ہے جدی تلاوت دے انداز مومن دی ماں نو پسند آئے امی عائشہ کوئی معمولی ہستی نہیں امی عائشہ ہستی ہے جنہیں بستر تے قرآن اتر دا رہا ہے جنہیں ہجرہ پاک تے قرآن اتر دا رہا وقت تھوڑا ہے سلام پیش کرنا آئیے سنیے ذرا توجہ فرماؤ آپ چل کے آئے نبی پاک چل کے آئے آپ مسجد کی دیوار میں لگے کھڑے ہو گئے اللہ سونے ادھی رات کا ٹائم ہے میں دعا کر لو میں مسافر بھی ہوں ادھی رات کا ٹائم بھی ہے اللہ جتنے آئے نے اس مسجد کی نماز سب نے نصیب کر دے جڑی مسجد کا بانی آ میرا بلال جڑی مسجد کا پہلا امام آ میرا بلال جڑا پہلا خطیب میرا سونا مصطفیٰ اللہ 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 اور دل وچ امیداں وی رکھیا کرو دعا وی کریا کرو اللہ مکے لے جائے مدینے لے جائے حضرات سنیے ذرا آپ آئے مسجد دی دیوار نہ لگے ویکھیا شیر جس شگل قرآن پڑھ رہے پتہ کون ہے حضرت خالد مولا حذیفہ
رضی اللہ تعالیٰ نے جھوڑ جھوڑ کے قرآن پر رہے دے نبی پاک دیوار ملت قرآن سے لے رہے اتنی خوشی آئی اتنی خوشی آئی اتنا پیارا قرآن پر رہے اتنا پیارا قرآن پر رہے آپ نے خوشی جا کے فرمایا الحمدللہ اچھی کہو سردی پر جائے اچھی کہو الحمد لله الذي جعل في امتي مثلك الله الله او سالم او سونا سورا اوپر لوا لیا سونی تلاوتاں کر لوا لیا سونے لفظ دے قران پڑھ لوا لیا عقیدت دے قران پڑھ لوا لیا اللہ پاک دا شکریہ ادا کرنا جس اللہ پاک نے میری امت اندر تیرے جیسے قاری پیدا فرمائے بڑیا کر دل لا کے بچیا کو قران سنیا کر بیٹیا کو قران سنیا اوے اپنی اولاد رو حافظ بنا جاؤ قاری بنا جاؤ اسا قبر سو جانے تساں قبر سو جانے اولاد قران پڑھے گی قبر اندر اسلام پہنچدا رہے گا بلٹی بھی نہیں کرانا پائے گا ہاتھوں میں تک پہنچے گا اللہ اکبر کبیرہ آج عہد کر کے جانے رمضان اندر قرآن پڑھ رہی ہے رات نو اب کئی ایڈے آمک نے جی قاری صاحب سرا تھوڑے جا ٹھہر ٹھہر کے پڑھ لائے نا تے اگلی رات مسیحی بدل لیں پندرہ منٹ فرض طرح دیا قرآن پڑھیا کر ٹک ٹک کے قرآن سنیا کر مزہ آ جائے قرآن سننا رمضان میں جڑا روز روز آ رہے ہیں اللہ کو لالا اور چیتا یہ تو ادھر مدنی صاحب نے اشارہ بھی کر دیتا ہے بڑے سال پہلے میں جملے اردو اندر بنائے وہ سارے سال خون کرنا چاہتے مومن ہے تو جذبات کی عکاسی کرنا چاہ رہے ہیں جنہیں جنہیں رمضان قریب آ رہے ہیں مومن ہے تو کہا اندر تیاری ہو رہی ہے کنہ دے کرے تیاری ہو رہی ہے بولو آتے پسوائے جا رہے ہیں تو بدے تیار ہو رہے ہیں اور یہ تیاری ہے بولو او منافقوں دے کرے وچ بخار ہونا شروع ہو گیا ایک ہی بن گیا ایک مہینہ کی بڑے گا سگرٹ بے کش کتنے لاوا گا چاہ بچت کتنے پینا گا ان بخار ہو رہا ہے پریشانی لگی آنے تو مومن خوشیاں چلی آنے مومن خوشیاں چلی آنے وہ کی کہہ رہا ہے اے ماہ روزہ رب کے مہمان آنا جن میں رکھنے رو بولے دعا تکلیف نہ کرے اے ماہ روزہ رب کے مہمان تیرا آنا مبارک ہو رکھیں گے روز ہاتھ کر اپنے جنہیں سارے رکھنے رکھیں گے روز پڑھے گے قرآن تیرا آنا مبارک ہو بڑا پیارا جملہ جملہ تو رحمت بھر جائے گے گناہ بندگی نے کیا بھر جائے گے گناہ حبیب صدر میں من صابر رضان ایمان الوحد صابر خفر نغمار مقدر الزمی اللہ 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 بھر جائے گے گناہ بندگی نے کیا تیرا آنا مبارک ہو سارے مل کے کہہ دے اے ماہ رمضان رب کے مہمان پاسو بڑی آواز آئی ہے تے ادھر جھاڑ گھٹ ہے اے ماہ رمضان اے رب کے مہمان تیرا آنا منتظر ہے
پتا چلیا حافظ نو جگہ نہیں ملی اونے اپنے چاچے پائے کھڑے کیتے نے گھر قرآن سنا رہے ہیں اللہ پاک دے قرآن دی سنائے ہاری علی الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تجي قاري ايوه بڑے ٹھہر ٹھہر کے سن لو ان شاء الله پکی گل گل ایک کاری لیاندا او تیز گام دے مقابلے تیز گام دی سپیڈ گھٹ تے کاری دی ایک سلفی بندا سی او ٹھہر ٹھہر کے پڑھن والا تے ٹھہر ٹھہر او پھس گیا کتے پیچھے او حافظ جی نو ساتھ چڑھیا یا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اون ایک رکعت بڑی اوکھیا پڑھی تے دوئی رکعت توتی بنی سن لگوٹا کڈ لیا چل وئی اوکے سمے لک چل وئی مولوی سلام پھر کے کیڑا بدتمیز چل چل بھی ساری نماز دا بیڑا گھر کر انہیں کہا حضرت جی تسی کی کرن دے ہو انہیں کہا تین نہیں پتا میں ترابیہ پڑھائی نہ پڑھائی انہیں کہا میں سمجھا بھی تسی وردش کر رہے ہو کہ ممی نال چار بیٹھ پر کر لو بیٹھ کے نہیں کر لیا سکون نال صلاۃ التراویح پڑھ لیے تو انشاءاللہ دیر پڑھیا کرو گے انشاءاللہ میں کئی ویکھے ماشاءاللہ بیبے تھوڑا پڑھ دے بیبیاں ماشاءاللہ زیادہ پڑھ دے دو دو تین تین قرآن مکمل کر تہاڈا کی پروگرام ہے کرو حمیت او کملی والے دے امتیو تہاڈا خاصا ہے آخری نبی دی امت لئی خاصا ہے کہ نیکی دی نیت کر لو سواب لکھ دیتا جاندا ہے کر لو نیت کر لو نیت انشاءاللہ تو جو نیکی ہو جائے گی دس گنا بڑا دیتا جائے گا اللہ تعالیٰ قائد یوت فورس برادر مکرم عامر صدیقی صاحب اللہ نبیا خدمات میں قبول فرمائے میرا تو اس ادارے میں بڑا پرانا تعلق ہے جنہوں عامر صدیقی صاحب عمر چھوٹے بھائی چھوٹے چھوٹے ہوں سر میں انہوں نے حضرت قاری صاحب دے دعوت حاضر ہوں سر میں 1997 بشرا صادق دی منڈا کا توڑ کیتا تے اپنے ابو جی نے کہنے لگے کاری صاحب کو آج غنڈوں کا توڑ ضرور سنا رہے آج ماشاءاللہ پورا ادارہ سنبھالے عامر صاحب نے اللہ پاک سمرد مومن دی جوانی چ برکت فرمائے زندگانی چ برکت فرمائے اور حضرت صدیقی صاحب رحمت اللہ علیہ نے وہ پرانے ساتھی جو چلے گئے اللہ نے یہ قبرہ روشن کرے جو آج زندہ مرکز کی خدمت کر رہے ہیں اندرون ملک یا بیرون ملک اللہ تعالیٰ سب دی زندگی اندر روزی اندر برکت فرمائے کتنے اساتذہ تعلیم دے رہے ہیں معلمات پڑھا رہی ہیں اللہ سب نے برکت عطا فرمائے اور تسی محبت کرنے والے پیار کرنے والے پورے سلے چوائے اللہ پاک تعالیٰ نے قبول فرمائے کیونکہ ماشاءاللہ الیاس مدنی صاحب اور یاسین حیدر صاحب کا میں سراتی دے بانا سکیب تشریف فرمائے اور مولانا فاروق اعظم صاحب انہوں نے کل انشاءاللہ دن میں خطاب دے گا فقیر آنا آئے صدا کر چلے چلے خوش رہو خوش رہو مسافر ہو دعا کر چلے